Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. How are you all guys? Hope you all are fine and doing well. Today I will discuss the next chapter, the next disorder, that is delusional disorder. The code is 297.1. Delusional disorder एक ऐसा साइकोटिक डिसऑर्डर है जिसमें इंसान को एक ज्यादा स्ट्रॉन्ग और गलत बिलीफ होता है, यानी ऐसा डिल्यूजन्स होता है और इस डिल्यूजन के साथ वो कम से कम 1 मंथ रहता है. ठीक है. इन बिलीव्स के बावजूद इंसान जो होता है, जो पर्सन होता है, उसकी जो डेली लाइफ फंक्शनिंग होती है वो अक्सर नॉर्मल रहती है और उसका बिहेवियर जो होता है वो स्किज़ोफ्रेनिया जितना डिसऑर्गेनाइज नहीं होता. ठीक है. फॉर एग्जाम्पल, कोई एक पर्सन है जो पूरा बिलीफ रखता है, यकीन रखता है कि उसके जो नेबर्स हैं उसके खिलाफ कोई प्लानिंग कर रहे हैं. ठीक है. जबकि इसकी बात का कोई प्रूफ ही नहीं होता, इसके पास कुछ भी नहीं है, लेकिन ये उसको गलत समझ रहा है. ठीक है. अब देख लेते हैं DSM-5 के अकॉर्डिंग इसका डायग्नोस्टिक क्राइटेरिया. डायग्नोस्टिक क्राइटेरिया के अकॉर्डिंग हम देखते हैं डिल्यूजनल डिसऑर्डर जो होता है ना, उसको डायग्नोस करने के लिए कुछ क्राइटेरिया बहुत जरूरी है. लाइक नंबर 1 क्या है? 1 और मोर डिल्यूजन. ठीक है. कम से कम 1 मंथ तक 1 या 1 से ज्यादा डिल्यूजन मौजूद होना. नंबर 2 क्या है? स्किज़ोफ्रेनिया के क्राइटेरिया पूरा ना हो, यानी पेशेंट में स्किज़ोफ्रेनिया के मेजर सिम्टम्स जैसे प्रोमिनेंट हेलुसिनेशन, डिसऑर्गेनाइज स्पीच या डिसऑर्गेनाइज बिहेवियर नहीं होना चाहिए. ठीक है. नंबर 3 है फंक्शनिंग रिलेटिवली प्रिजर्व्ड, यानी जो डेली लाइफ है वो काफी हद तक नॉर्मल रहती है. पर्सनैलिटी और बिहेवियर जनरली नॉर्मल होता है सिवाय डिल्यूजन से रिलेटेड बिहेवियर के. ठीक है. डिल्यूजन है क्या? एक बिलीफ है. ठीक है. रॉन्ग बिलीव्स. नंबर 4 आ जाता है मूड एपिसोड्स शॉर्ट हों. ठीक है. यानी अगर डिप्रेशन या मैनिया हुई भी हो तो वो डिल्यूजन के मुकाबले में बहुत कम ड्यूरेशन की हो. ठीक है. अब ये जो मैनिया और डिप्रेशन है ना, ये दोनों हम लोग इंशाल्लाह बाइपोलर में पढ़ेंगे नेक्स्ट डिसऑर्डर में. नंबर 5 क्या है? दूसरी मेडिकल कंडीशन या सब्सटेंसेस की वजह से ना हो, यानी उसको अगर सिम्टम्स ड्रग्स की वजह से, मेडिकेशन की वजह से या किसी मेडिकल इलनेस की वजह से नहीं होने चाहिए. ठीक है. टाइप्स ऑफ डिल्यूजनल डिसऑर्डर. अब डिल्यूजनल डिसऑर्डर किन किन टाइप्स का होता है? नंबर 1 क्या है? परसिक्यूटरी टाइप. ये सबसे कॉमन टाइप है. पेशेंट को लगता है कि लोग उसके पीछा कर रहे हैं, उसके खिलाफ प्लानिंग हो रही है, कोई उसको नुकसान पहुंचाना चाहता है. ठीक है. फॉर एग्जाम्पल, पुलिस जो है मेरी फोन कॉल्स रिकॉर्ड कर रही है, वो इस तरह के थॉट्स रखता है कि कोई है, हालांकि पुलिस से उसका कोई वास्ता नहीं होता, कोई प्रूफ नहीं होता. नंबर 2 आ जाता है ग्रैंडियोस टाइप. ग्रैंडियोस क्या है? पेशेंट को लगता है कि उसके पास एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी पावर्स हैं. ठीक है. वो बहुत इंपॉर्टेंट या फेमस इंसान हो, ये फील कर रहा है, वो खुद को सोच रहा है. ठीक है. उसका अल्लाह की तरफ से स्पेशल मिशन है. ठीक है. मतलब वो बहुत ही गलत बिलीफ रखता है. फॉर एग्जाम्पल, मुझे दुनिया को बचाने के लिए भेजा गया है, लाइक इस तरह के थॉट्स रख रहा होता है. नेक्स्ट आ जाता है जेलसी टाइप. जेलस टाइप में क्या होता है कि जो पेशेंट को यकीन होता है कि उसका जो स्पाउस है या उसका जो पार्टनर है बेवफा है बगैर किसी प्रूफ के. फॉर एग्जाम्पल, जो मेरी वाइफ है वो किसी और से मिलती है. ठीक है. वो इस टाइप के शक रखता है, जेलसी फील करता है. ठीक है. इरोटोमैनिक टाइप क्या है? पेशेंट को लगता है कि कोई फेमस या हाई स्टेटस पर्सन उससे मोहब्बत करता है. ठीक है. फॉर एग्जाम्पल, एक फेमस एक्टर है जो मुझे सीक्रेटली मैसेज भेज रहा है. ठीक है. वो इस टाइप के थॉट्स रखता है. नंबर 5 आ जाता है सोमैटिक टाइप. सोमैटिक में क्या होता है? पेशेंट को अपने जिस्म के बारे में गलत बिलीफ होता है. फॉर एग्जाम्पल, मेरी बॉडी में इंसेक्ट्स चल रहे हैं. ठीक है. मेरे जिस्म में बैड स्मेल आ रही है, मेरे ऑर्गन्स खराब हो रहे हैं. वो इस टाइप के थॉट्स रखता है सोमैटिक टाइप में. ठीक है. मिक्स टाइप आ जाती है नंबर 6 पर. एक से ज्यादा टाइप के डिल्यूजन एक साथ हों, यानी जो हम ऊपर 5 टाइप्स पढ़ चुके हैं, वो एक से ज्यादा टाइप अगर मौजूद हो तो वो मिक्स टाइप बन जाती है. ठीक है. नंबर 7 आ जाता है अनस्पेसिफाइड टाइप. जब डिल्यूजन किसी स्पेसिफिक कैटेगरी में फिट ना हो
تو وہ انسپیسیفائڈ ہو جاتا ہے. ایٹیولوجی دیکھ لیتے ہیں اس کی وجوہات کیا ہیں. جینیٹیکلی فیکٹر ہو سکتا ہے, فیملی ہسٹری میں اسکیزوفرینیا یا سائیکوٹک ڈس آرڈر اگر کوئی رہ چکا ہو, یعنی جینیٹک ونربلٹی آ جاتی ہے اس میں. نمبر 2 آ جاتا ہے بایولوجیکل فیکٹرز لائک ڈوپامین اگر امبیلنس ہو جائیں, برین کے کچھ ایریاز کی ایب نارمل فنکشننگ, ٹھیک ہے, اس کی وجہ سے یہ ڈس آرڈر اکر ہو سکتا ہے. نمبر 3 آ جاتا ہے سائیکولوجیکل فیکٹرز. سائیکولوجیکل فیکٹر میں لو سیلف اسٹیم آ جاتا ہے, کوگنیٹیو بائسز آ جاتی ہے, مس انٹرپریٹیشن آف ایونٹ آ جاتے ہیں, ٹھیک ہے. نمبر 4 آ جاتا ہے انوائرمنٹل فیکٹرز. انوائرمنٹل فیکٹرز میں کیا ہوتا ہے, کرونک سٹریس, سوشل آئسولیشن, ٹروما, امائگریشن سٹریس, یعنی ایک سٹریس ختم نہیں ہوا ساتھ ہی دوسرا سٹریس اس کے اندر آ جانا, ٹھیک ہے. سینسری امپیئرمنٹ, ہیئرنگ یا ویژن پرابلم ہو سکتی ہے. اچھا, آپ کو میں اب جو بتا رہی ہوں نا ایٹیولوجی, میں آپ کو ہر لحاظ سے بتا رہی ہوں, جینیٹیکلی بھی بتا رہی ہوں, بایولوجیکلی بھی, سائیکولوجیکلی بھی, اور انوائرمنٹل یعنی سوشلی بھی, ٹھیک ہے. تو یہ آپ نے اسی طریقے سے سیکوینس سے لے کے چلنا ہے. اب ہم نے کون کون سے سمٹمز کور کیے ہیں. مین سمٹمز کیا تھے, ٹھیک ہے, پرسسٹنٹ ڈیلیوژن ہونا چاہیے. ادر سمٹمز میں ہم نے کیا دیکھا, سسپیشیسنس, انزائٹی, اریٹیبلٹی, ٹھیک ہے, اینگر, سوشل ودڈرا, ڈیلیوژن سے ریلیٹڈ بیہیویئر, ٹھیک ہے. اور یوزلی ایبسنٹ چیزیں کیا ہے, سیویئر ہیلوسینیشن, ڈس آرگنائز اسپیچ, گروسلی ڈس آرگنائز بیہیویئر, فلیٹ افیکٹ, یعنی اسکیزوفرینیا جیسا, ٹھیک ہے. یہ والی چیزیں اس میں موجود نہیں ہونی چاہیے. یہ آپ نے خاص طور پر خیال رکھنا ہے جب آپ ڈائگنوز کر رہے ہوں گے, ٹھیک ہے. ٹریٹمنٹ دیکھ لیتے ہیں. پہلا آ جاتا ہے سائیکو تھراپی. سائیکو تھراپی میں سی بی ٹی دیکھتے ہیں. سی بی ٹی کیا کرتا ہے, ڈیلیوژن کو ڈائریکٹلی چیلنج نہیں کیا جاتا, ریئلٹی ٹیسٹنگ امپروو کی جاتی ہے, اسٹریس اور انزائٹی کم کی جاتی ہے, کوپنگ سکلز سکھائی جاتی ہے, ٹھیک ہے. نیکسٹ آ جاتا ہے سپورٹیو تھراپی, یعنی ٹرسٹ بلڈ کیا جاتا ہے, ایموشنل سپورٹ دی جاتی ہے, سوشل فنکشننگ امپروو کی جاتی ہے, ٹھیک ہے. نمبر 4 آ جاتا ہے فیملی تھراپی. فیملی کو ڈس آرڈر کے بارے میں ایجوکیٹ کیا جاتا ہے, پیشنٹ کو سپورٹ دینے کے لیے طریقے سکھائے جاتے ہیں, ٹھیک ہے. یہ بہت کامن تھراپیز ہیں جو ٹریٹمنٹ بہت ریپیٹیڈلی جو ہے ریپیٹ کی جا رہی ہیں ہر ڈس آرڈر میں. آپ نے چیزیں ان کو ایک دفعہ اچھے سے دیکھ لینا ہے, ہلکی سی ورڈنگ چینج ہوتی ہے اور سارا تھوٹ اور سارا وہ مین جو ہوتا ہے نا وہ سیم ہے سب کا, ٹھیک ہے. پروسیس سب کا سیم ہے. میڈیکیشن کیا ہے, اینٹی سائیکوٹک میڈیسن, ان فرسٹ لائن میڈیسن دی جاتی ہیں, کوئی بھی ہو سکتی ہے, اولنزاپائن ہو سکتی ہے, ہیلو پیریڈول ہو سکتی ہے, ٹھیک ہے. مطلب بہت ڈفرینٹ میڈیسنس ہیں, یہ آپ کو مینشن ہے, ٹھیک ہے. اس کے علاوہ اینٹی ڈپریسنٹس ہو سکتی ہیں اگر وہ ڈپریشن میں ہے, اینٹی انزائٹی میڈیسن ہو سکتی ہیں, شارٹ ٹرم انزائٹی کو کنٹرول کرنے کے لیے ڈاکٹر کی ہدایت کے مطابق دی جا سکتی ہیں, ٹھیک ہے. پھر پروگنوسس دیکھا جاتا ہے, کچھ پیشنٹ کی ٹریٹمنٹ کافی امپروو ہو جاتی ہیں, کچھ میں ڈیلیوژن کرونک رہ سکتے ہیں, ٹھیک ہے. ارلی ڈائگنوس اور ٹریٹمنٹ سے آؤٹ کم بہتر ہوتا ہے. یعنی یہ ڈیپینڈ کرتا ہے تھراپیز پہ اور ٹریٹمنٹ پہ کہ اگر وہ پراپرلی دی جائیں تو وہ مینج کیا جا سکتا ہے, ادروائز وہ کرونک اور سیویئر چلے جاتا ہے, ٹھیک ہے. تو یہاں پر ایک آپ کو میں نے کیس اسٹڈی بھی دیا ہوا ہے, آپ اس کو ایک دفعہ ریڈ آؤٹ کر لیں, ٹھیک ہے. سیم وہی چیز ہے, 45 ایئر ایک میرڈ آفس ورکر ہوتا ہے, ٹھیک ہے. پچھلے 8 مہینوں سے اس کا جو بلیف ہوتا ہے نا وہ یہی ہوتا ہے, آفس کے کولیگ جو ہے اس کے خلاف پلاننگ کر رہے ہیں, ٹھیک ہے, سازشیں کر رہے ہیں, ٹھیک ہے. کوئی اس کی جو ای میل ہے وہ سیکریٹلی مانیٹر کرتے ہیں, یوز کر رہے ہیں. وہ ہر چھوٹی بات کو اپنے خلاف ثبوت سمجھتا ہے, حالانکہ کسی انویسٹیگیشن میں اس بات کا کوئی ایویڈنس نہیں ملتا, ٹھیک ہے. وہ پرسن جو ہے اپنی جاب پر ریگولر جاتا ہے اور اپنا کام ٹھیک طرح سے کرتا ہے, اس کی اسپیچ آرگنائزڈ ہے, اسے ہیلوسینیشن نہیں ہوتی اور اس کا بیہیویئر بھی جنرلی نارمل رہتا ہے, لیکن وہ اپنے کولیگ سے دور رہنے لگا, اوپر سے ٹرسٹ بھی نہیں کرتا ان پہ, ٹھیک ہے. تو جب کلینکل اسسمنٹ کی گئی تو جو سائیکیٹرسٹ ہیں یا جو سائیکولوجسٹ ہیں انہوں نے اکارڈنگ ٹو DSM-5 اس کا DSM کرائٹیریا دیکھا,
اس کو پری سیکیوٹری ٹائپ ڈیلیوژنل ڈس آرڈر ہوا. ٹھیک ہے، اس کو سی بی ڈی ٹیکنیک دی گئی، اس کو سائیکو تھراپی دی گئی، اس کو میڈیکیشن پہ رکھا گیا. کچھ منتھ بعد دوبارہ دیکھا گیا تو اس کی جو انزائٹی تھی یا سسپیشیسنیس تھی نا، وہ کمی آئی تھی اس میں. ٹھیک ہے، یعنی اس میں بہتری آ رہی تھی، اس کی سوشل فنکشننگ اچھی ہو رہی تھی. ٹھیک ہو گیا. تو یہاں پر ہم اپنا جو ڈس آرڈر ہے وہ اینڈ کرتے ہیں. انشاءاللہ نیکسٹ ڈس آرڈر کے ساتھ ملیں گے. اپنا خیال رکھیے گا اور اس کو ڈیلی لائف ایکٹیویٹیز میں ضرور ڈس آرڈر کو دیکھا کرے اور اس کی پریکٹس کیا کرے. ٹھیک ہے، ٹیک کیئر، اللہ حافظ.